بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ویڈیو کا آغاز درود پاک سے کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد بعدد کل دائیں و دوائیں و بارک و سلم۔ یا عادل، اے انصاف کرنے والے، اگر کوئی یہ چاہے کہ لوگ اس کے تابعدار ہو جائیں تو جمعہ کی رات کو روٹی کے بیس ٹکڑوں پر لکھ کر کھا لے، انشاءاللہ تمام مخلوق مسخر ہوگی۔ جو شخص سے روزانہ 104 مرتبہ پڑھتا رہے، اس میں رضا الہی کا جذبہ پیدا ہو جائے گا۔ اگر کوئی مقدمہ ہو تو اس میں بھی کامیابی ہوگی۔ اور آخر میں تمام دیکھنے والا سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے نیت سے لائک اور شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔